प्यारे दोस्तों, यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब इमिरेट्स की गिनती आज के दौर में दुनिया के सबसे अमीर और सबसे तरक्की किए हुए देशों में की जाती है। ये मुस्लिम दुनिया का एक ऐसा देश है कि जिसको हमारी इस दुनिया की जन्नत कहा जाए तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा। मगर इसके बारे में पिछले 3-4 दिन के अंदर आप लोगों ने भी कहीं ना कहीं एक खबर जरूर पढ़ी या फिर देखी होगी, और वो खबर ये है कि यहाँ पर मुसलमानों की अजान को न सिर्फ बदल दिया गया बल्कि जुमे की नमाज बाजमात अदा करने पर भी रोक लगाई गई। आप लोगों ने सिर्फ ये खबर ही पढ़ी और सुनी नहीं होगी, बल्कि आपने तो सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वो वीडियो भी देखी ली होगी कि जिसमें क्लियरली सुना भी जा सकता है कि यूएई के अंदर अजान को किस तरह से बदला गया है। आइए दोस्तों, पहले वीडियो देखते हैं, फिर आगे बात करते हैं। दोस्तों, आपने अजान तो सुन ली होगी, मगर अब सवाल यह है कि बड़ी तेजी के साथ इस नई दुनिया के रंग में रंगने वाले इस यूएई को ऐसी भी क्या जरूरत पड़ी, या वहां पर ऐसा भी क्या हो गया कि इसको अजान बदलनी पड़ी। और अगर इसने ऐसा किया भी तो आखिर यूएई के अंदर मौजूद या फिर इसके आसपास के दूसरे मुस्लिम देशों में भी मौजूद जितने भी मुस्लिम स्कॉलर्स हैं, उनमें से किसी ने कोई ऑब्जेक्शन क्यों नहीं उठाया? तो चलिए इस पूरे मैटर की हकीकत को तो जानेंगे ही, साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि आखिर इस टर्की को भी अजान को क्यों बदलना पड़ा कि जिसने न सिर्फ कई सदियों तक पूरी मुस्लिम दुनिया पर राज किया था, उसको लीड किया था, बल्कि आज के दौर में भी वो मुस्लिम दुनिया का नया लीडर होने का दावा ठोकता है। दोस्तों, सबसे पहले तो आप लोग यूएई के अंदर पिछले कुछ वक्त में लगातार होने वाली उन बारिशों से वाकिफ होंगे कि जिन्होंने वहां पर खतरनाक तबाही मचा दी। आज के दौर में पूरी दुनिया के कारोबार का सेंटर माने जाने वाले इस यूएई के अंदर इन बारिशों की वजह से हर तरह का यानी कि माली, जानी और कारोबारी नुकसान हुआ। सोशल मीडिया के ऊपर भी यूएई से लगातार जिस तरह की वीडियोस निकल कर आ रही थी वो यकीनी तौर पर डरा देने वाली थी, क्योंकि टेक्निकली इतना ज्यादा एडवांस होने के बावजूद भी वहां के शॉपिंग मॉल्स में, वहां के रेलवे स्टेशन, वहां के एयरपोर्ट्स, वहां की सड़कों पर हर जगह पर पानी ही पानी नजर आ रहा था। ऐसे खतरनाक हालात की वीडियोस के साथ साथ इसी बीच अब वहां से कुछ अजानों वगैरह की वीडियोस भी आना शुरू हो गई, जिसको देखकर और सुनकर क्लियरली पता चल रहा था कि ये अजान उस अजान से तो काफी अलग है कि जो पिछले 14 या 1450 साल से आम तौर पर दुनिया भर के मुसलमान पढ़ते या फिर सुनते आए हैं। बस फिर क्या था, उन वीडियोस को सोशल मीडिया पर वायरल किया जाने लगा। लोगों ने उन पर अलग अलग तरह की चर्चाएं शुरू कर दी और ये सवाल पूछना शुरू कर दिया कि आखिर यूएई ने अजान को क्यों बदला। और इस चीज को लेकर अब पूरे ही सोशल मीडिया पर हंगामा नजर आने लगा। मेरे भी न सिर्फ यूट्यूब के कमेंट्स बॉक्स में बहुत सारे लोगों ने कमेंट की, बल्कि वो वीडियोस भी फॉरवर्ड होते हुए मेरे पास पहुंचे, और तभी हमें लगा कि शायद अभी ये जरूरी है कि इसकी पूरी रियलिटी और सच्चाई लोगों तक पहुंचाई जाए। दरअसल अगर आप लोग थोड़ी बहुत भी छानबीन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये पहली बार नहीं है कि जब यूएई में अजान में कुछ हल्की फुल्की चेंजिंग की गई है, बल्कि कोविड-19 यानी कि जब कोरोना का मेटल चल रहा था, लॉकडाउन चल रहा था, तब भी इसी तरह के ही कुछ बदलाव किए गए थे। सिर्फ यूएई में ही नहीं बल्कि इसके आसपास के बाकी गल्फ कंट्रीज के अंदर भी। और ये जो एक्स्ट्रा अल्फाज ऐड किए गए थे ये थे सल्लू फी रिहालिकुम, जिसका उर्दू और हिंदी में मतलब होता है कि नमाज अपने घरों पर अदा करो। क्योंकि न सिर्फ लॉकडाउन के दौरान ही बल्कि अभी कुछ दिन पहले भी जो यूएई में अनएक्सेप्टेड बारिश हुई कि जिसकी वजह से वहां पर खतरनाक तबाही का माहौल दिखाई दिया था। इन दोनों ही मौकों पर वहां की हुकूमत की तरफ से मस्जिदों में नमाज की परमिशन कैंसिल कर दी गई थी। मस्जिदों में अजान तो दी जाती थी मगर पूरे एहतिमाम के साथ, जमात के साथ नमाज वगैरह अदा नहीं की जाती थी, और लोगों को अपने अपने घरों पर, अपने अपने ठिकानों पर ही नमाज की हिदायत दी जाती थी। लेकिन दोस्तों, इस पूरे खतरनाक और तबाही भरे माहौल में जब लगातार होने वाली हर अजान के
اندر 2 بار ان الفاظوں کو ادا کیا گیا، یعنی کہ یہ کہا گیا کہ نماز اپنے گھروں پر ہی ادا کرو، تو بہت سارے لوگوں نے ان اذانوں کی ویڈیوز اور ریکارڈنگ کو سوشل میڈیا پر وائرل کرتے ہوئے یہ دعویٰ کرنا شروع کر دیا کہ یو اے ای میں اذان کو بدلا جا چکا ہے۔ یو اے ای کا وہ پورا ڈپارٹمنٹ کہ جو ریلیجیس میٹر کو دیکھتا ہے، اس نے خود ہی کہا ہے کہ اذان بدل دینے والا یہ پروپیگنڈا کوئی نیا نہیں ہے، بلکہ کووڈ-19 کے دوران بھی جب مسجدوں میں جماعت کے ساتھ نماز پر پابندی لگائی گئی تھی اور لوگوں نے گھر پر ہی نماز پڑھنا شروع کر دی تھی، تو اس وقت بھی اذانوں میں یہی الفاظ ایڈ کیے گئے تھے، اور تب بھی بہت سارے لوگوں نے اسی طرح کی باتیں کر کے انٹرنیٹ پر سنسنی پھیلا دی تھی۔ ریلیجیس افیئر کو دیکھنے والے اس ڈپارٹمنٹ نے وارننگ دیتے ہوئے کہا ہے کہ جو لوگ بھی اس طرح کا کام کریں گے ان کے خلاف سائبر کرائم کے تحت کارروائی کی جائے گی۔ رپورٹس بتا رہی ہے کہ آلریڈی کچھ پاکستانی اور بنگالی لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا ہے، جن کا لیپ ٹاپ اور فون وغیرہ بھی چھین کر لے لیا گیا ہے۔ اب بات کریں اس بدلی ہوئی اذان کے ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کے بارے میں، تو مسلمانوں کی بہت ساری حدیثوں کی کتابوں میں اس طرح کا ذکر ملتا ہے، انکلوڈنگ صحیح بخاری۔ ہاں دوستو، صحیح بخاری کی حدیثوں میں بھی اس طرح کا ذکر ہے کہ جس طرح سے پتہ چلتا ہے کہ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی بارش اور طوفان کے دوران اس طرح کی اذان دی گئی تھی۔ صحیح بخاری کی ہی ایک اور روایت میں ذکر ہے کہ ایک بار بارش کے دوران حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مؤذن کو حکم دیا کہ جب تم اذان میں اشہد ان محمد رسول اللہ کہو تو اس کے بعد حی علی الصلاۃ یعنی کہ نماز کی طرف آؤ مت کہو، بلکہ اس کی جگہ کہو الصلاۃ فی بیوتکم یعنی تم نماز اپنے گھروں میں ادا کرو۔ جب مؤذن نے حضرت ابن عباس کے آرڈر پر یہ کیا تو باقی لوگوں کو کافی تعجب ہوا، تو حضرت ابن عباس نے جواب دیا کہ یہ کام اس ہستی نے کیا ہے کہ جو مجھ سے بہت بہتر ہیں، یعنی کہ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حالانکہ دوستو یہاں پر یہ بھی یاد دلاتے چلیں کہ جیسا کہ آپ میں سے آلریڈی زیادہ تر لوگ جانتے ہوں گے کہ سنی مسلمانوں میں 4 مسلک پائے جاتے ہیں، حنفی، شافعی، مالکی اور حنبلی، اور یہ جو یو اے ای یعنی کہ یونائٹڈ عرب اماراتس ہے، اس میں فقہی معاملوں میں مالکی مسلک یعنی کہ حضرت امام مالک کو فالو کیا جاتا ہے، جس مسلک میں آپ لوگ اس طرح کے حالات میں اذان کے اندر ان چیزوں کا اضافہ کر سکتے ہیں، مگر انڈیا، پاکستان اور بنگلہ دیش جیسے علاقوں میں زیادہ تر پبلک حضرت امام ابو حنیفہ یعنی کہ مسلک حنفیہ کو فالو کرتی ہے، اور ظاہر ہے اس مسلک میں اس مدے پر مالکی لوگوں سے الگ رائے پائی جاتی ہے، جس کو ڈیٹیل میں جاننے کے لیے آپ لوگ اپنے قریبی کسی مسلم عالم، مسلم اسکالرز کی مدد لے سکتے ہیں۔ دوستو یو اے کے اس تازہ میٹر کو بھلے ہی کچھ لوگوں نے توڑ مروڑ کر سوشل میڈیا پر پیش کیا ہو، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ مسلم دنیا میں اذان کو کبھی بدلا نہیں گیا، بلکہ ایک مشہور معاملہ ٹرکی کا ہے کہ جب سن 1932 کے قریب میں اتاترک کی ترکی میں اذان کو بدل دیا گیا تھا، مطلب عربک اذان پر پابندی لگا کر ترکی میں اذان دینا شروع کروا دی گئی تھی۔ اس کے پیچھے صرف صاف وجہ یہی تھی کہ ترکی کی جس کی جڑیں اسلام کو لے کر کافی گہری تھی، کیونکہ اس نے تو مسلم دنیا کو 6-7 صدی تک لگاتار لیڈ کیا تھا، تو ان جڑوں کو کمزور کرنا تھا اور ترکی کو ایک سیکولر کنٹری میں ٹرانسفارم کرنا تھا، جس کی وجہ سے صرف اذان ہی نہیں بدلی گئی تھی بلکہ اس سے بھی بڑے بڑے حیران کر دینے والے فیصلے لیے گئے تھے۔ لیکن پھر 18 سال کے بعد یعنی 1950 کے دور میں جب وہاں پر ایک نیا نیتا جیت کر آیا کہ جس کا نام تھا عدنان مہندریز، تو عدنان مہندریز کی طرف سے اپنے دور کا شاید پہلا کام یہی کیا گیا تھا کہ اذان پر لگائی ہوئی اس پابندی کو ہٹایا گیا کہ جو کسی دور میں مصطفیٰ کمال اتاترک نے لگائی تھی، مگر کمال اتاترک کے ان 20-25 سالوں میں ہی ترکی کا ماحول ایسا بن چکا تھا کہ عدنان مہندریز کو بھی یہ سارے کام کرنا بہت مہنگے پڑے، کیونکہ عدنان مہندریز اس طرح کی کہ جو اسلامک پالیسیز پر چل رہے تھے، مسلم پالیسیز پر چل رہے تھے، ان کو اس کی سزا خود اپنی جان دے کر چکانی پڑی تھی۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن پر بھی پریس کر دیں۔